الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا فروي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين رواه مسلم. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ کئی دنوں سے قرآن کریم سے متعلق باتوں کو سن رہے ہیں تو آج کی یہ مجلس بھی اسی تعلق سے ہے. قرآن کریم کی یہ آیت کریمہ یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا کہ قرآن کریم کی وجہ سے اللہ بہت سو کو ہدایت دیتا ہے ویضل بہ کثیرا اور بہت سو کو اللہ گمراہ کرتا ہے. اسی آیت پاک کے ضمن میں میں نے ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھی کہ قرآن کریم وہ کتاب ہے جو بہت سو کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے اور بہت سو کے لیے گمراہی کا ذریعہ ہے. یعنی اس آیت کریمہ کی تشریح حدیث پاک میں ہم دیکھتے ہیں. چنانچہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اللہ تعالی اس کتاب کی وجہ سے اقواما ایک قوم کو اونچا کرتا ہے ویضع به آخرین اور اس کتاب کی وجہ سے ایک قوم کو نیچا کرتا ہے. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے مرقات المفاتی کے اندر لکھا کہ اللہ تبارک و تعالی اس کتاب کی وجہ سے, اس کتاب یعنی وہ قرآن کریم جس کی جو اپنی شرافت کی بلندی پر پہنچی ہے, وہ قرآن کریم جو مقام شرافت کے اس حد تک پہنچی ہے کہ اس کے علاوہ آسمانی کوئی کتاب اس کے مقام اور اس کی فصاحت اور بلاغت کو نہیں پہنچی, اس قرآن کریم کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی اس قوم کو ایک قوم کو بلند مقام نصیب فرماتے ہیں. یعنی جو اس قرآن کریم پر ایمان لاتا ہے, جو اس قرآن کریم کی تعظیم کرتا ہے, جو اس قرآن کریم پر عمل کرتا ہے یرفعو اللہ تعالی ایمان لانے والے کو, اس کی تعظیم کرنے والے کو, اس پر عمل کرنے والے کو بلند مقام دیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو دنیا میں اور آخرت میں بہت اونچے مقام پر پہنچاتے ہیں. دنیا میں اسے یہ مقام دیتے ہیں یجعلہم حیاتن طیبہ اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں حیات طیب نصیب فرماتے ہیں. اور حیات طیب کی مفسرین کرام نے مختلف تفسیریں کی ہے. بعض نے کہا اللہ تعالیٰ اس کو حلال رزق عطا فرماتا ہے, بعض نے کہا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو حلال کھلاتا ہے اور حلال پلاتا ہے اور حلال پہناتا ہے, گویا کہ اس کو چین اور سکون کی دنیا میں زندگی نصیب ہو جاتی ہے اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ان لوگوں میں شامل فرماتا ہے جن پر اللہ تعالیٰ نے اپنا انعام کیا صراط الذین انعمت علیہم, جن لوگوں پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا قرآن کریم پر ایمان لانے والے کو, قرآن کریم کی تعظیم کرنے والے کو, قرآن پر عمل کرنے والے کو اللہ تعالیٰ منعم علیہم میں داخل فرماتا ہے جن پر اللہ نے انعام کیا. ویضع به آخرین اور جو آدمی قرآن پر ایمان نہیں لاتا, قرآن کی تعظیم نہیں کرتا, قرآن پر عمل نہیں کرتا, اس کو اسفل السافلین اور ارذل الراذلین میں اللہ تعالیٰ اس کو داخل کر دیتے, جو انتہائی نچلے درجے میں چل جاتا ہے. دنیا میں بھی وہ ذلیل اور رسوا ہوتا ہے, مال کے لیے پریشان ہوتا ہے, مال سب کچھ ہونے کے باوجود اس کو سکون کی زندگی میسر نہیں ہوتی. اس لیے کہ قرآن نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, ذکر اللہ سے دلوں کو اطمینان ملتا اور ذکر اللہ میں سب سے افضل قرآن کریم ہے.
اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے ہمیشہ کے لیے خسران اور رسوائی اس کے لیے مقدر فرما دیتا ہے۔ تو گویا کہ اس حدیث پاک کے اندر بتایا گیا کہ قرآن پر ایمان لانا، قرآن کی تعظیم کرنا اور قرآن پر عمل کرنا دنیا اور آخرت میں نیک نامی اور اچھے انجام کا ذریعہ ہے، اور اس پر ایمان نہ لانا، اس کی بے ادبی کرنا، اس پر عمل کو چھوڑنا دنیا اور آخرت میں رسوائی کا ذریعہ اور سبب ہے۔ علامہ طیبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اس حدیث کا مطلب یہ ہے، من قرأہ جو اس کے اوپر جو اس کو پڑھتا ہے، وعمل به مخلصا اور اخلاص کے ساتھ اس پر عمل کرتا ہے، رفعہ اللہ اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بلند مقامات اور بلند مناصب اور درجات نصیب فرماتے ہیں۔ اور کہا کہ جو اس کو پڑھتا ہے اخلاص کے ساتھ نہیں پڑھتا، مرائیاً بلکہ دکھلاوے کے ساتھ پڑھتا ہے، غیر عاملین بھی محض پڑھتا ہے، عمل کا نام و نشان نہیں ہے، وہ عمل نہیں کرتا، الا لعنت اللہ علی الظالمین، گویا کہ وہ قرآن پڑھ رہا ہے اور قرآن کے فرامین پر عمل نہیں کرتا۔ تو حدیث پاک میں اللہ کے نبی نے فرمایا ویضع به آخرین ای وضعه اللہ، اللہ تعالیٰ اس کو ذلیل اور رسوا کر دیتے ہیں۔ تو علامہ طیبی کے اس قول کا خلاصہ یہ ہے کہ قرآن پر عمل کرنے والا، اخلاص کے ساتھ عمل کرنے والا دنیا اور آخرت میں بلند درجات پاتا ہے، اور قرآن کو پڑھنے والا لیکن دکھلاوے سے پڑھتا ہے اور عمل نہیں کرتا ہے تو وہ گھٹیا اور پستے درجے کا حقدار ہو جاتا ہے، وہ نچلے درجے میں گر جاتا ہے۔ قرآن کریم کے اوپر عمل کر کے جنہوں نے اپنا مقام حاصل کیا اور جو مقام بلندی تک پہنچے، مسلم شریف کے اندر ایک عجیب و غریب واقعہ منقول ہے کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے نافع ابن حارث کو مکہ المکرمہ کا گورنر مقرر کیا۔ اتفاق کی بات ہے کہ نافع ابن حارث حضرت عمر ابن خطاب سے مقام عصفان کے اندر ملاقات کی، تو حضرت عمر نے ان سے پوچھا کہ بھائی آپ کو تو میں نے مکہ کا گورنر بنایا تھا، آپ نے اپنا نائب کس کو بنا کر آئے؟ تو کہا استخلفت علیہم ابن عزا، کہ میں نے ان کے اوپر ابن عزا کو گورنر مقرر کیا۔ حضرت عمر ابن خطاب نے پوچھا من ابن عزا، یہ ابن عزا کون ہے، اس کا کیا تعارف ہے؟ تو کہا مولا من موالینا، یہ ہمارے آزاد کردہ غلاموں میں سے غلام ہے۔ حضرت عمر ابن خطاب نے اس جملے کو سن کر یہ سمجھا کہ کہیں اس کے اندر اہلیت نہیں ہوگی، تعجب سے پوچھا استخلفت علیہم، آپ نے ایک غلام کو ان کے اوپر گورنر مقرر کیا، وہ حقوق وغیرہ ادا کر پائے گا؟ حضرت نافع ابن حارث نے جواب دیا اے امیر المؤمنین انہ رجل قاری القرآن عالم بالفرائض قاضی، یہ ایسا آدمی ہے جو قرآن کو پڑھتا ہے اور قرآن کے احکامات کو جانتا ہے، علم فرائض کا اسے خاص علم ہے اور وہ قرآن کے مطابق فیصلہ کرتا ہے۔ تب سن کر کے حضرت عمر ابن خطاب نے فرمایا اما نبیکم، کیا تم نے تمہارے نبی کو نہیں سنا؟ آپ نے فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين، کہ اللہ تعالیٰ اس کتاب کے ذریعے لوگوں کو بلند مقام نصیب فرماتے ہیں اور جس کے انکار کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ گھٹیا درجہ دیتے ہیں۔ اس غلام نے اس کو سینے سے لگایا اور اس ابن عزا نے اس کو سینے سے لگایا، اس کا علم حاصل کیا، اس پر عمل کیا، اس کو اپنی زندگی میں لایا، اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے آج اس کو مکہ المکرمہ کے لوگوں کے لیے گورنر بنایا۔ یہ ہے اس حدیث پاک کے راوی عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے واقعہ پیش آیا، اور خود انہوں نے حدیث سے استدلال کرتے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے ذریعے قوم کو بلند مقام نصیب فرماتے ہیں، اور گھٹیا مقام کن کو ملا، تاریخ اس سے بھری پڑی ہوئی ہے۔ آپ سنتے ہیں کہ کفار مکہ نے عتبہ، شیبہ، ابو لہب، ابو جہل، انہوں نے قرآن کا انکار کیا، اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ کے لیے پستی کے اندر ڈال دیا۔ اس لیے ناظرین کرام، حضرت مولانا علامہ منظور نعمانی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب معرف القرآن کے اندر لکھتے ہیں کہ قرآن معرف الحدیث کے اندر لکھتے ہیں کہ قوم کا عروج اور زوال، قوموں کے عروج اور زوال کا دار و مدار قرآن کریم پر ہے۔ اگر قوم
قرآن کریم کو اپنے سینے سے لگاتی ہے، ہر موڑ پر ہر آن پر قرآن کو اپنا رہبر اور رہنما بنا کر کے اس پر عمل کرتی ہے تو وہ بلندی کے بام عروج پر پہنچتی ہے، اور اگر قرآن کو یکسر کر دیتی ہے، ورا کتاب ورا ازہری اپنے پسے پشتوں سے ڈال دیتی ہے، تو یقیناً ذلت رسوائی ان کا مقدر بن جاتی ہے، وہ قوم ہمیشہ کے لیے ذلیل ہو جاتی ہے۔ اسی لیے کسی نے کہا، وہ معزز تھے زمانے میں تباہ ہو کر، ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر۔ یعنی وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان نام کے نہیں تھے، بلکہ قرآن کی تلاوت ہر اسلامی احکامات پر عمل پیرا تھے، اس لیے ان کو بلندیاں اور ساری چیزیں ان کے سامنے گر گئی۔ اور ہم نام کے مسلمان ہیں، کام کے نہیں، قرآن کریم کو ہم نے چھوڑ دیا۔ ناظرین کرام، اس حدیث پاک سے ہمیں آج کا سبق ملتا ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ حکومت پر ہم فائز ہو، ہم چاہتے ہیں کہ ہر چیز ہماری بن جائے، ہمیں قرآن سے جڑنا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔